हाँ, लियाकत देवबंदी। लाइन पर किसको लिया? मैं ही हूँ, किसको लूंगा? सद्दाम ने लिया मुझको लाइन पर। तुम तो उस दिन वादा कर रहे थे कि मैं बात करूंगा कल। बड़े झूठे मक्कार हो यार तुम। आप कौन हो? मोहम्मद ताहिर रजा कादरी। कहाँ से बोल रहे हो? मुरादाबाद से। अच्छा बोलिए। हाँ, ये सूरह लुकमान की जो आखिरी 5 आयतें हैं, जो 5 चीजों का उसमें जिक्र है कि माँ के पेट में क्या है, बारिश कब होगी, कौन कब कहाँ मरेगा, कयामत का वक्त, इसके बारे में कोई नहीं जानता। जी तो कुरान का फैसला है। जी तो आपका क्या मौक़िफ़ है इसके बारे में? सही बात है, जो कुरान का फैसला वही हमारा ईमान है। कोई नहीं जानता? जी बिल्कुल नहीं। अच्छा, मैं कहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया है, जानते हैं आप? अच्छा, तो कुरान पे बोतान लगा रहे हो आप? तो मुझ पर हुक्म क्या लगेगा? हाँ जी। अगर मैं कुरान पर बहतान लगा रहा हूँ, यानी मेरा ये अकीदा जो है वो कुरान के खिलाफ है नहीं? जी। तो मुझ पर हुक्म क्या लगेगा? अगर जो कुरान ने बयान किया, जो मुफस्सिरीन ने, जो सल्फ ने बयान किया है, अगर उसी को हम ले गए और उसी कैटेगरी से ले गए तो फिर तो हम इस्लाम, दायरे इस्लाम से खारिज है। अगर हम मौजज़ात और करामात की कैटेगरी में ले गए, जैसा कि सालेहीन ने लिया है, तो फिर हम मुसलमान हैं। अच्छा, तो मौजज़ा उम्मत से हो सकता है, लेकिन नबी को ये मालूम नहीं है। मेरे मौजज़ात जो नबी के लिए है, करामात जो है वो गैर नबी के लिए। हाँ, तो मैं ये पूछ रहा हूँ कि करामात तो हो सकती, मैं ये तो पूछ रहा हूँ आपसे कि करामात तो हो सकती है ये, लेकिन नबी को मालूम नहीं है। नहीं, करामात हो सकती है गैर नबी से और मौजज़ात हो सकता है नबी से। अरे मैं ये तो आपसे पूछ रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपसे कि कुरान का फैसला अटल है नहीं? कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया कि ये 5 चीजें जो हैं, इसका इल्म खुदा के सिवा कोई नहीं जानता, है नहीं? तो अब यहाँ तो कुरान की आयत का इनकार हो रहा है जी। तो ये तो फिर आप जो कह रहे हो ना, उसको मैंने जवाब दे दिया है। क्या? कि जो शान अल्लाह की है, अगर उस शान में नबी वली अंबिया को मिलाओगे तो ये शिर्क बनेगा। है ना? बात समझ में आ रही है? हाँ, तो अब अल्लाह को हाँ, बोलिए आप बोलिए पहले। हाँ, जो शान अल्लाह की है, जो सिफात अल्लाह की है, अगर अल्लाह की सिफात को और ज़ात को तकसीम करोगे तो बंदा तो खामखा मुशरिक बन जाएगा, बड़ी पक्की बात है। हाँ, देखो मैं आपको बताता हूँ, बुखारी शरीफ की हदीस है, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मफातिहुल गैब, जिनको खुदा के सिवा कोई नहीं जानता, वो 5 चीजें हैं जो सूरह लुकमान की आखिरी आयत में मज़कूर हैं, यानी क़यामत का वक्त, मखसूस बारिश का ठीक वक्त कि कब नाजिल होगी, माफिल अरहाम यानी औरत के पेट में क्या है, बच्चा है या बच्ची, मुस्तकबिल के वाक़यात, मौत का सही मकाम। आ गई आपकी समझ में? जी आ गई। तो हाँ, अब मैं ये आपसे पूछ रहा हूँ, तो ये तो हो गया कुरान का फैसला। तो अब मैं ये कहता हूँ कि नबी जानते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बता दिया है। इन 5 बातों को भी जानते हैं नबी। अच्छा, अब ये मेरा अकीदा हुआ, तो मुझ पर हुक्म क्या लगेगा फिर? नहीं, आपने अभी कहा कि अल्लाह तो कुरान में नफी कर रहे हैं, लेकिन तेरा दावा है कि अल्लाह के नबी जानते हैं, तो उस पर दलील क्या है? हाँ। देखिए, इसमें एक वाकई ये भी है कि कल क्या होगा, कल क्या होने वाला है नहीं? हाँ, तो ये मिशकात शरीफ में जिल्द 2 बाब जिक्रुल यमन शाम में बुखारी शरीफ के हवाले से ये हदीस है कि हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन दरियाए रहमत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश में है। बारगाहे इलाही में हाथ उठाकर दुआ फरमाई जा रही है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शामिना, ए अल्लाह हमारे लिए हमारे शाम में बरकत दे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी यमनना, ए अल्लाह हमको हमारे यमन में बरकत दे। हाजिरीन में से बाज ने अर्ज किया वफी नजदना, या रसूलल्लाह दुआ फरमाए कि हमारे नज्द में बरकत दे। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने वही दुआ फरमाई, शाम और यमन का जिक्र फरमाया, मगर नजद का नाम न लिया। उन्होंने फिर तवज्जो दिलाई कि वफी नजदना,
हुजूर ये भी दुआ फरमाएं कि नज़्म बरकत हो। गर्ज 3 बार यमन और शाम के लिए दुआ फरमाई, बार बार तवज्जो दिलाने पर नज़्म को दुआ ना फरमाई, बल्कि आखिर में फरमाया मैं उस अजली महरूम खित्ते को दुआ किस तरह फरमाऊं, वहां तो जलजले और फितने होंगे और वहां शैतान गिरोह पैदा होगा। ये क्या खबर दे रहे हैं नबी? क्या खबर दी नबी ने ये जी कि वहां क्या होगा? फितने पैदा शैतान है। फितने वहाँ फितने पैदा होंगे। क्या कहा? नबी ने कहा कि वहाँ फितने पैदा होंगे, वहाँ शैतान का सींग निकलेगा। जी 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 जी। जी। तो अब तो ये तो कल की खबर दे दी नबी ने। दूसरी जगह एक और हदीस है, वो बुखारी शरीफ के हवाले से है। नहीं सुनो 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 मेरी बात सुनो भला। अच्छा हाँ। आपने तो इस हदीस के जरिए कुरान की आयत में टकराव पैदा कर दिया। हाँ तो मैं ये तो कह रहा हूँ कि हुक्म क्या लगेगा फिर? मुझ पे यहाँ टकराव हो रहा है ना। यहाँ नहीं आपने कुरान की आयत के सामने नबी की हदीस को खड़ा कर दिया बामुकाबिल। अरे मैं आपसे यही तो पूछ रहा हूँ कि आपका मैं इल्म देखना चाहता हूँ कि यहाँ कुरान से हदीस टकरा रही है। दूसरी हदीस एक और सुनो, बुखारी शरीफ की हदीस है, जंग बद्र के मौके पर सुनो। अरे सुनो तो पहले पूरी बात सुन लो मेरी, पहले मेरी पूरी बात सुन लो। एक दूसरी हदीस और है बुखारी शरीफ में कि सुन लो पहले पूरी बात में, आप बोलना। जंग बद्र के मौके पर जब बद्र के मैदान में सहाबा किराम मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में तशरीफ ले गए, एक दिन पहले वहां पहुंच गए। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान का मुआयना किया। इसके रावी हजरत अनस बिन मालिक हैं। और मुआयना करने के बाद में आपके हाथ में एक छड़ी है और आपने वहां निशान लगाया कि अबू जहल यहाँ गिरेगा, उतबा यहाँ गिरेगा, शैबा यहाँ गिरेगा, यानी कल को कौन कहाँ गिरेगा ये पहले खबर दे रहे हैं आप, यानी कल की खबर दे रहे हैं। तो जब दूसरा दिन जंग हुई तो हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि बाखुदा जहां जहां जिस नबी ने जिसके निशान जो लगाए थे वो 1 इंच इधर से उधर नहीं था। अबू जहल अपनी जगह था जहां निशान लगाया था और शैबा वहां था जहां निशान लगाया था। तो ये भी कुरान से टकराव हो रहा है। मैं आपका इल्म देखना चाहता हूँ कि आपको इल्म कितना है। आप बहुत मतलब गुरु में मुनाजरे करते हो ना, तो मुझे ये बतलाओ कि कुरान की आयत से टकराव हो रहा है नहीं हो रहा है ना हदीसों का? तो अब मुझको हुक्म क्या लगेगा? नहीं टकराव हो रहा तो इसका हल आप बताओ ना। तो पेश तो आप टकराव में पेश कर रहे हो ना। हाँ तो मुझे ये बताओ ना, तो मुझको हुक्म क्या लगेगा? अब ये बताओ। मैं तो मानना हूँ, मेरा तो अकीदा है ये कि मेरे नबी जानते हैं, मेरा ये अकीदा है। आपका जी हाँ मेरा ये अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी जानते हैं कि औरत के पेट में क्या है। वो भी हदीस में आपको बता देता हूँ। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी आपकी चच्ची हजरत उम्मुल फजल, उससे आपने इरशाद फरमाया कि चच्ची तुम्हारे बेटा पैदा होगा और तुम्हारे नहीं होगा उसके भी बेटा पैदा होगा, जो तुम्हारे बेटा पैदा होगा उसके ही नहीं उसके भी बेटा पैदा होगा। कई बेटों की ऐसी फहरिस्त आपने गिन दी और फिर कहा आखिर में कि ये जो बेटे होंगे इनसे खिलाफत का दौर शुरू होगा। तो खिलाफत अब्बासिया हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से शुरू हुई थी, ये भी आपने बता दिया। तो अब ये तो बताओ कि ये हदीसें सब टकरा रही हैं इससे कुरान से, तो मुझको हुक्म क्या लगेगा? अब आप अपना इल्म दिखाओ मुझे। यहाँ उसमें गुरु मत बहुत बोलते हो तुम। ये 5 बातों की जो नफी की है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कुरान के जरिए, क्या इस नबी से नबी अलैहिस्सलाम खाली है क्या? जी ये जो 5 क्या? बातों की नफी की है मखलूक के लिए अल्लाह ने, क्या हाँ। इसके अंदर नबी अलैहिस्सलाम दाखिल है? हाँ ये सबके वाकई आ गया इसमें, तो कोई नहीं जानता। तो आज का मतलब ये है कि आप नहीं, आप फिर ये मानते हो कि नबी जानते हैं? दावा आपका ये है कि नबी अलैहिस्सलाम इन 5 बातों में दाखिल है ना, यही ना? हाँ मेरा अकीदा है ये। मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मा काना व मा यकून का इल्म अता फरमाया है कि जब से दुनिया पैदा हुई और आखिर तक आप जानते हैं, समझे नहीं? अब आप मुझे ये बतलाओ कि ये जो मैंने आपके सामने हदीसें पेश की कि मेरे नबी जानते हैं, ये मेरा अकीदा है। जो आपने माँ काना ममा यकून जो आपने फिट किया है यहाँ, तो फिर ये 5 बातें जो अल्लाह ने कुरान में बयान की है सूरह लुक़मान के आखिर में, इनको कहाँ छोड़ोगे? इनकी क्या इनकी नफी कैसे करोगे अल्लाह के नबी? अरे तो ये आप करो ना, आप आलिम साहब हो, देवबंद के आप आलिम हो, आप मुझे ये बतलाओ कि अब मेरा अकीदा तो ये है, मैं तो ये मानता हूँ कि मेरे नबी जानते हैं और मैंने हदीसें पेश कर दी। अब सुनो लियाकत साहब, बात सुनो, पहले बात सुनो, पहले तो कुरान से टकरा रहा ना। अरे पहले बात तो सुन लो, फिर मैं मेरी बात तो सुनो, मेरी बात सुनो। मैं ये कह रहा हूँ, मैंने अपने अकीदे के मुताबिक आपको हदीसें भी पढ़ के सुना दी कि मेरा अकीदा ये है कि मेरे नबी का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माकाना व मा यकून कि दुनिया जब से बनी और क़यामत तक, यानी जन्नतियों के जन्नती जाने तक, दोस्तियों के दोज़ख जाने तक, अल्लाह ताला ने अपने महबूब को इल्म गैब का इल्म अता किया है। अब उसमें मैंने आपको ये सबूत के तौर पर 3 हदीसें पेश कर दी। अब आप मुझे हेलो, हाँ आगे नहीं, जन्नत में जाने के बाद उसके बाद नहीं,
اس کے بعد کیا مطلب؟ یعنی اس کے بعد تو جنت میں جانے کے بعد ہیلو اس کے بعد تو دنیا کا سلسلہ ختم ہو گیا، پھر جنتی اپنے جنت میں چلے جائیں گے، دوست کے اپنے دوست میں چلے جائیں گے. یعنی اس کے بعد جو ہوگا وہ نبی کو علم نہیں. کیا ہوگا اس کے بعد میں؟ جو بھی ہوگا بہت کچھ ہوگا اس کے بعد، یعنی آپ کا کہنا یہ ہے کہ اس کے بعد نبی کو علم نہیں. وہ بتاؤ کیا ہوگا اس کے بعد میں، آپ بتاؤ. آپ نے کہا کہ جنتیوں کو جنت میں جانے کے بعد اور دوزخیوں کو دوزخ میں جانے کے بعد پھر اس کے بعد وہاں تک کا نبی کو، یعنی آپ نے ایک حدود بیان کر دی کہ نہیں میں نے ما کانا و ما یکون، دنیا جب سے پیدا ہوئی اور آخر تک، اس میں حدود نہیں ہوئی. جب سے دنیا پہ جب دنیا ہاں اس سے آگے کا علم ہے. اب سنیے یعنی جب دنیا ختم ہو جائے گی، حشر کا میدان لگ جائے گا، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہو جائے گا، اس کے بعد کا علم نبی کو ہے کہ نہیں ہے؟ ما کانا و ما یکون، جب تک دنیا ختم ہوگی کہاں ختم، چلتی رہے گی. تو تب آپ کو علم دیا اللہ تعالیٰ نے جب تک بھی دنیا رہے گی. ابھی تو آپ نے یار ابھی آپ نے کچھ اور بیان کیا. ابھی آپ ما کانا و ما یکون کا مطلب کیا ہے؟ ہاں کہ جو کچھ ہوا جو کچھ ہوگا. ہاں اب مجھے آپ یہ بتائیے سنو میری بات سنو. میرا موضوع یہ نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو میں نے آپ کے سامنے حدیثیں پیش کی ہیں اور یہ میں نے اپنا عقیدہ پیش کر دیا، اب یہ مجھ پہ بتاؤ کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ما کانا و ما یکون، جب سے دنیا بنی اور رہتی دنیا تک، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو غیب کا علم عطا کیا ہے اور میں نے حدیثیں بھی آپ کو جو ہے پڑھ کے سنا دی. اب مجھ پہ حکم کیا لگے گا؟ جیسے آپ جو اپنی دلیل پیش کر رہے ہو، دلائل کے تضاد بہت آپ کے. ہاں تو اس پہ مجھ پہ حکم کیا لگے گا؟ ارے مجھ پہ حکم کیا لگے گا پھر؟ پہلے آپ کو تضاد دور کرنا پڑے گا. جیسے آپ نے کہا کہ جنت میں جانے تک اور جہنم میں جانے تک کا علم نبی کو، اس کے بعد نہیں. ہاں یا نا میں جواب دو. ما کانا و ما یکون کیا ہوتا ہے؟ تو مجھے ایسا لگ رہا ہے بالکل پڑھے لکھے نہیں ہوں. ما کانا و ما یکون، آپ نے ما کانا و ما یکون کی حد جو بتائی نا، آپ نے جو حد آخر کھینچی ہے، آپ نے حد آخر جو کھینچی ہے وہ جنت اور جہنم کے فیصلے تک کھینچی ہے. اس کے بعد میں بھی جو ہوگا وہ جانتے ہیں نبی. اب جو ہوگا وہ اس پہ وہ میرا موضوع نہیں ہے. میرا موضوع ہے، سنو میری بات سنو، پہلے میری بات سنو. آپ راہ فرار اختیار مت کرو لیاقت صاحب. ہاں میں آپ کی سنوں گا، پہلے میری سن لو. آپ راہ فرار اختیار مت کرو. مجھے یہ بتاؤ کہ میں نے جو یہ 5 سنو سورہ لقمان کی آیت پڑھ کے آپ کو بتائی، اس کا میں نے آپ کو ترجمہ بتایا، اور تو میں نے اپنا عقیدہ پیش کیا کہ میرا عقیدہ تو یہ ہے. اب یہ میرے عقیدے پہ آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اس پر حکم کیا لگے گا. میں نے بتا دیا ما کانا و ما یکون. عقیدے پہ حکم تو تب لگے گا جب آپ اپنے عقیدے کی تضاد کو ختم. جب سے دنیا بنی اور دنیا کے آخر تک، دنیا بننے سے اور آخر تک. اب بتائیے. آپ نے 3 حدیثیں پیش کی ہے بخاری شریف سے، اور آپ نے سورہ لقمان کی آخری 4-5 آیات پیش کی ہے. ان دونوں میں آپس میں بہت بڑا ٹکراؤ ہے. اس ٹکراؤ کو سلف سے دور کرو. ارے مجھے یہ تو بتاؤ پھر مجھ پر حکم کیا لگے گا؟ کیا نبی نہیں جانتے ہیں؟ حکم تو میں بعد میں لگاؤں گا نا، پہلے آپ اپنے نہیں میں تو عقیدہ ہے یہ، میں تضاد مانتا ہی نہیں ہے. میں تو تمہیں بعد میں بتاؤں گا کہ کیسے صحیح ہے. میں تضاد مان ہی نہیں رہا اسے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اللہ کی رحمت سے کوئی کام بڑھ کے نہیں ہے. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب، ارے میں تم بار بار بتا رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ما کانا و ما یکون، جب سے دنیا بنی اور دنیا کے آخر تک کا علم عطا کیا ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ قرآن کے اندر علم غیب کی نفی بھی آتی ہے، تو وہ نفی ہوتی ہے ذاتی کے لیے. اب میں تمہیں یہ بعد میں بتاؤں گا کہ اس کا مقصد کیا ہے. مجھے یہ بتاؤ کہ مجھ پہ حکم کیا لگے گا. میں تو ماننا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے پیٹ میں بتا دیا کیا ہے. نبی نے کل کی بات بھی بتا دی. تب لگے گا نا حکم، تب لگے گا جب تک آپ کا تضاد ختم نہیں ہوگا. تم مطلب تمہیں یہ معلوم ہے نا کہ تم حکم لگاؤ گے نہیں، تمہاری زبان کھل نہیں سکتی. تو یا تو یہ مانو پھر کہ مطلب ہے تو کیا میرا عقیدہ صحیح نہیں ہے؟ میرا عقیدہ درست نہیں ہے؟ ارے میرا عقیدہ درست نہیں ہے. بالکل صحیح نہیں ہے. آپ نے قرآن ہاں تو حکم لگاؤ کیا لگے گا؟ اچھا جو آدمی ایسا عقیدہ رکھے کہ میں کل کی بات بھی جانتا ہوں، نبی کے علاوہ نبی نہیں جانتے، تو نبی کے علاوہ اگر کوئی اور جانتا ہو تو اس پر حکم کیا لگے گا؟ بتاؤ. حکم میں بعد میں لگاؤں گا، پہلے اس بات کو بعد میں نہیں. سامعین حضرات دیکھیے، یہ ہے لیاقت، مولوی لیاقت دیوبندی. اب میں نے ان سے قرآن کی آیت بھی پڑھ دی اور میں نے حدیثیں بھی پیش کر دی. ارے میں کہتا ہوں کہ میرا عقیدہ ہے یہ، اور میں نے حدیثیں پیش کر دی، میں نے دلیل پیش کر دی آپ کو. یہی تو ہے بریلویوں کا عوام کو گمراہ کرنا. حدیث قرآن میں. ارے بے وقوف آدمی صاحب، کم سے کم یہ تو سمجھو تم کہ میں نے اپنا عقیدہ بھی پیش کر دیا اور عقیدے کے مطابق میں نے تمہیں حدیثیں پڑھ کے سنا دی کہ نبی نے بتا دیا ہے. تو اب مجھے یہ بتاؤ کہ میرا عقیدہ درست ہے کہ نہیں ہے، اور اگر درست نہیں ہے تو مجھ کو حکم کیا لگے گا؟
इस तरह जिस तरह आपने अपना अकीदा पेश किया, इस तरह तो कादियानी भी करते हैं, वो भी खत्म नबूवत को कुछ और ही बयान करते हैं। तो हुक्म क्या लगेगा मुझ पे बताओ। मैं कादियानी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मेरी मुझसे बात करो तुम। हुक्म में तब लगाऊंगा जब तक आप अपने अकीदे को क्लियर नहीं करोगे। तुम्हारे तुम क्या लगाओगे? तुम अपने बड़े बड़े मुफ्ती को ले लो, मैं लाइन पर हुक्म लगा दे तो मुझ पे लगा ही नहीं सकता हुक्म। तुम्हारे अंदर हिम्मत ही नहीं है। मेरे बड़ा मुफ्ती लो, छोटा मुफ्ती लो, सबसे पहले आप अपने अकीदे का तजाद खत्म करो। मैंने अपना अकीदा तुम्हारे सामने, अरे तजाद तुम करो ना, ये तजाद जब हो रहा है तो इस पे हुक्म क्या लगेगा? जाहिल आदमी हो, कौन हो, क्या पढ़ो हो तुम, बेवकूफ आदमी हो। अरे मैं अपना अकीदा पेश कर रहा हूँ, मैंने हदीसें पेश कर दी, तो तुम अब मुझसे मतलब क्यों तजाद दूर करा रहे हो? तजाद तो तुम दूर करो, अब मुझ पर हुक्म लगाओ, क्या लगेगा? कैसे मतलब पढ़े लिखे हो तुम? सुनो तो सही, अकीदा मैंने साफ शफाफ तुम्हारे सामने पेश कर दिया। मैंने 3 हदीसें तुम्हारे सामने पेश कर दी कि मेरा अकीदा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने माँ काना वमा यकून का गैब अता किया है, इल्म अता किया है। वो हदीसें मैंने पेश कर दी। अब तुम इसे नहीं मानते हो, तुम नबी को गैब नहीं मानते हो, तो अब मुझ पर हुक्म तो लगाओ। तुम्हारी जबान तो खुले, कम से कम तुम्हारे बस की बात नहीं है जो तुम हुक्म लगा दो। लगाओ हुक्म। बरेलियों का अकीदा कभी शाद सवाब नहीं हो सकता। ना खंजर उठेगा ना तलवार इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। आज लियाकत देवबंदी, अगर तुम्हारे अंदर जरूरत है, हिम्मत है, तो मुझ पर हुक्म लगा के दिखाओ। अगर तुम्हारी पूरी देवबंदी को मैंने हिला के नहीं रख दिया, नस की दीवारें हिला दी हैं, तो मेरा नाम ताहिर रज़ा कादरी नहीं है। लगाओ। अरे मैंने, अरे इसे छोड़ो, मेरे अकीदे में तजाद है कि नहीं है? जाहिल मौलवी, हाँ सुनो सुनो सुनो, मेरे अकीदे में तजाद है, लेकिन मैं अपना अकीदा कह रहा हूं कि मेरा अकीदा है ऐसा, और मैंने हदीसें पेश कर दी। अब तुम हिम्मत करो इतनी। अरे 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 जाहिल साहब, ओ जाहिल साहब, जाहिल लियाकत देवबंदी, अब तुम इसे हिम्मत तो करो इतनी कि मेरे ऊपर हुक्म तो लगाओ। देखिए बदतमीजी न करे। क्या बदतमीजी की मैंने? नहीं, मैंने कोई बदतमीजी नहीं की। मैंने तुमसे कहा है लियाकत देवबंदी, क्या बदतमीजी की मैंने? देवबंदी नहीं है आप? नहीं, आप देवबंदी नहीं है, आप देवबंदी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। तो फिर इस बात की चिड़ है? तुम हम बरेलवी कह लो, हम तो नहीं चिड़ते। नहीं, आप अभी जाहिल वगैरह वगैरह कह रहे हो, तंज ना कैसा करो। मछली, तो मुझे ये बताइए कि मैंने जो है अपने अकीदे के मुताबिक बीड़ी जला, तो मैंने अपनी हदीसें पेश कर दी। अब आप मुझे ये तो बताइए, आपने पेश की है, आपने जो हदीसें पेश की उनके अंदर टकराव है, टकराव को खत्म करो। अरे मैं क्यों खत्म करूं? मैं क्यों खत्म करूं? मैं तो नहीं कर रहा। ये तो आप अपना इल्म दिखाओ ना, अपनी इल्म में सलाहियत दिखाओ। मैं तो अकीदा रखे हूं अपना ऐसा। मैं तो मानता हूं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने गैब का इल्म अता किया है, और नबी जानते हैं कि कल क्या होने वाला है, नबी ये भी जानते हैं कि बारिश कब होगी। अब तुम करो ना इसे, तुम्हारे अंदर हिम्मत है तो लगाओ, मुझको हुक्म क्या लगाओगे? भाई ये बरेलवी मौलवी कह रहा है कि मैं, देखिए सामीन हज़रात, मैं टकराव वाले रखूंगा। अरे तुम्हें इससे क्या मतलब? तुम हुक्म तो लगाओ, मैं टकराव भी देखो क्या तुम्हारा दूर करता हूँ। अभी तुम्हारी दर्ज की दीवारें अगर मैंने नहीं हिला दी ना, तो मेरा नाम ताहिर रज़ा कादरी नहीं है। लियाकत साहब जरा बोलो तो, जुबान तो खोलो। पहली बात हम नजदी है ही नहीं, समझा? और दूसरी बात हम मसले के देवबंद से हनाफ से ताल्लुक रखते हैं। अच्छा, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नज़वी क्या मानते हो? मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नज़वी क्या मानते हो? मुसलमान मानते? तो मुसलमान मानते हो तो वो नज़वी नहीं था उस समय जब तुम मुसलमान मान रहे हो, वो पक्का काफिर था, तो तुम नज़वी नहीं हो। अभी जो नजद के अंदर मुसलमान है उनको तो मुसलमान मानते, काफिर मानते हो? नहीं तो तुम्हारे अकाबिर हो तो बागी इस्लाम माना उसे। नहीं, अभी जो नजर के अंदर है मुसलमानों को मुसलमान मानते? नहीं, मैंने मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नज़वी की तुमसे बात की, तुमने कहा मैं मुसलमान मानता हूँ, तो तुम्हारे अकाबिर तो उसे बागी इस्लाम मानना है और वाजिबुल कत्ल मानना है। जिसका मेरे पास सामने कुफर का वाज़ेह दलील ही नहीं है, मैं उसको काफिर क्यों? नहीं तो तुमने कैसे कहा कि मैं मुसलमान मानता हूँ? तुम्हारे मौलवी खलील अहमद अम्भेटवी ने उसे बागी इस्लाम माना है और वाजिबुल कत्ल माना है, तो तुम मुसलमान कैसे मान रहे हो? वाजिबुल कत्ल कौन होता है? बाकी तो खवारिज भी थे, तो उनको क्या हज़रत अली मुसलमान मानते थे, नहीं मानते थे? वाजिबुल कत्ल माना है। वाजिबुल कत्ल कौन तो होता? बागी इस्लाम। जो इस्लाम का बागी और वाजिबुल कत्ल हो तो वो इस्लाम से खारिज वाला वाजिबुल कत्ल होता है। चलिए बाहर कह, इसे छोड़िए। आप नज़वी नहीं है तो देवबंदी तो हैं, वैसे आप नज़वी हैं। आपने अभी मान लिया कि मैं मोहम्मद अब्दुल वहाब नज़वी को मुसलमान मानता हूँ। मुझे ये बताइए कि मेरा अकीदा ये है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा काना व मा यकून का इल्म अल्लाह ताला ने अता किया, और मैंने अपने अकीदे के मुताबिक हदीसें आपके सामने पेश कर दी। अब आप मुझे ये बताइए कि मुझ पर हुक्म क्या लगेगा मौलवी साहब, देवबंदी मौलवी साहब? काजी साहब, जब तक आप अपने अकीदे को क्लियर नहीं करोगे, ये टकराव खत्म नहीं करोगे, देखिए करोगे, मैं क्यों हुक्म लगाऊं? अरे तुम्हारी हमारी जंग किस बात की है? अच्छा, तुम्हारा हमारा झगड़ा किस बात का है? तुम्हारा हमारा झगड़ा किस बात का? तुम्हारा झगड़ा इस बात का है कि हम तो कहते हैं कि नबी को इल्म गैब है,
تم کہتے ہو نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ نبی کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے, تم کہتے ہو نہیں ہے. ہم کہتے ہیں نبی زندہ ہے, تم کہتے ہو نہیں ہے. ارے یہ تو جھگڑا ہے. ہم کہتے ہیں نبی, ہم کہتے ہیں اللہ کے نبی نور اور بشر ہیں, تم کہتے ہو کہ نہیں بشر ہیں. یہ تو جھگڑا ہے. اب جب میں کہہ رہا ہوں کہ میرا عقیدہ یہ ہے, حالانکہ تو جھگڑا ہے تمہارا ہمارا. اب یہ تو یہ کہو کہ تمہارا عقیدہ باطل ہے, یہ تم پر حکم یہ لگے گا, یا یہ کہو کہ تمہارا عقیدہ درست ہے, تب میں آپ کو بتاؤں گا. بولیے. اب میری بات سنیے, آپ سنیے. ہاں, یہ نور و بشر وغیرہ, یہ حاضر و ناظر وغیرہ وغیرہ آپ نے دوسرے ٹاپک میں چھیڑ دیے. آپ نے ایک عقیدہ پیش کیا, اس کے اندر اتنا تضاد ہے کہ عام بندہ سمجھے گا یار یہ تو حدیث قرآن میں ٹکراؤ پیدا کر دیے. یہ کیسا عقیدہ ہے؟ دیکھیے سامعین حضرات, میں یہ بتانا چاہتا ہوں سامعین آپ کو کہ ہمارا جو ان کا جھگڑا ہے فروعی مسائل کا جھگڑا نہیں ہے. ہمارا جو ان کا اختلاف ہے دیوبندیوں کا, بریلویوں کا, وہ عقائد کا ہے. اب سنیے لیاقت صاحب سنیے, تمہارا ہمارا جھگڑا جو ہے وہ عقائد کا ہے. اب عقائد پہ میں تو ماننا ہوں کہ نبی کو علم غیب اللہ نے عطا کیا ہے, یہ تو جھگڑا ہے نا تمہارا ہمارا. میں یہ بھی ماننا ہوں کہ یہ 5 جو غیب کی باتیں قرآن کے اندر ہیں, میں انہیں بھی مانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بتا دی ہیں. تو اب میرا سنو, میرا عقیدہ درست نہیں ہے نا آپ کی نظر میں. ارے سنو تو اب ذرا, میری بات سن لو, آپ بولنا. پھر میرا عقیدہ درست نہیں ہے نا, تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس کا عقیدہ ایسا ہے, میرا عقیدہ یہ ہے, تو مجھ پر حکم کیا لگے گا, شریعت کا کیا حکم ہے ایسے آدمی پہ جو ایسا عقیدہ رکھ رہا. یہ ہے اس پر اصل مقصد ہے. ہمارے یہاں عام جو عامی طور پہ جسے کہتے ہیں عام طور پہ بریلوی گمراہ ہے, سیدھی بات ہے. اور جن کا کچھ عقائد ہے, جیسے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حاضر اور ناظر مانتے ہیں, یا عالم الغیب اللہ کے نبی کو مانتے ہیں, تو ان کو ہم کافر کہتے ہیں. یا مخلوق سے لینے کے جو وہ ہے کہ مخلوق سے مانگو جس طرح اللہ سے مانگا جاتا ہے, یعنی غیب اللہ کو پکارنا, ہم ان کو کافر کہتے ہیں. اچھا, ان پر کفر کا فتویٰ لگاتے ہو. اب دیکھیے ہمارا عقیدہ سنیے, ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب بشہادہ ہے اللہ تعالیٰ. ہم یہ مانتے ہیں, ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کو غیب کا علم عطا کیا, عطائی مانتے ہیں ہم. دوسری بات یہ کہ یہ عطائی کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے عطا کر دیا ہے کہ ماں عورت کے پیٹ میں کیا ہے, بارش کب ہوگی, کون کل کہاں مرے گا. یہ میں نے آپ کے سامنے حدیث بھی پیش کر دی ہیں مطلب لیاقت صاحب. اب زیادہ ادھر ادھر بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے, مجھے آپ صرف یہ بتا دو کہ تمہارا ہمارا جھگڑا جو ہے, سنو میری بات سن لو نا, ادھر ادھر مت جاؤ, ادھر ادھر موضوع مت بناؤ, وہ موضوع الگ ہو جائے گا. اس پہ بھی جو آپ جو کہہ رہے ہو نا کہ دوسرے سے مدد مانگنا یا دوسرے کو پکارنا آپ کافر مانتے ہو, اس پہ بھی میں آپ سے گفتگو کروں گا انشاءاللہ, اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ تمہارے اکابروں میں کتنے کافر ہیں. مجھے صرف یہ بتاؤ کہ یہ جو میرا عقیدہ ہے, یہ آپ کی نظر میں میرے عقیدے میں تضاد ہے کہ نہیں ہے؟ ایک بات میری سن لینا, ہمارے یہاں عقیدے کے اندر ہمارے علماء کی تحریر اور عبارتیں حجت نہیں ہے, یہ بات کلیئر ہے. سنا تو کیا تمہارے اکابروں نے جو یہ تحریریں دی تھی اور جو لکھا تھا اور جو مددیں مانگی تھی, تو کیا بھانگ پی کے مانگی تھی؟ قرآن و حدیث سامنے نہیں تھا ان کے؟ تجھے کیا پتا کہ یہ عبارتیں بدل نہیں گئی, یعنی گڑبڑی نہیں کی گئی؟ کس میں؟ بالکل صحیح. تو انہیں چھاپنا بند کرو, اعلان کرو کہ ہماری نہیں ہے کتابیں, یہ ان میں مناظرے کیوں کرتے ہو پھر؟ کن پہ؟ جو عبارتیں میں تمہارے سامنے پیش کروں گا, اگر وہ تمہاری نہیں ہے اور ان میں گڑبڑ ہے, تو انہیں اعلان کیوں نہیں کرتے کہ ہماری نہیں ہے؟ ہم ان سے دستبردار ہیں اور انہیں ہم آگ لگاتے ہیں, ہم انہیں مانتے ہی نہیں. پہلے تو ہم دیکھیں گے کہ وہ ہماری ہے یا ان میں گڑبڑی ہے. اگر دیکھیں گے بالکل, اگر تمہاری نہیں ہوگی تو اس وقت آپ کہنا کہ میری نہیں ہے, یہ بات صحیح ہے آپ کی. ہم ان کو کرامات کی کیٹیگری میں لے کے تعویل کریں گے. وہ بعد میں ہوگا, کرامات ہوگی, کیا ہوگا وہ موضوع نہیں ہے میرا. موضوع یہ ہے, اس سے بات کیجیے پہلے آپ. ہاں بول بات ہو رہی ہے, بولیے. ہاں بتائیے کیا حکم لگے گا میرے اوپر. یار تیرا عقیدہ کلیئر نہیں ہے, تضاد بہت ہے, توڑ بہت ہے. اچھا, تضاد بہت ہے. اب سنیے لیاقت صاحب, ہاں سنیے اب ذرا, آپ چپ 2 منٹ منہ بند کر کے میری بات سن لینا, بولنا مت بالکل بھی. دیکھیے سامعین حضرات, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے تذکرۃ الرشید. یہ ان کی ہمت تو نہیں ہے کہ مجھ کو فتویٰ لگا دیں, کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ ان کے کئی اکابر جو ہیں وہ یہاں کافر ہو جائیں گے. اس کا صفحہ نمبر ہے 200. بات یاد رکھنا. ہاں سنو, یہ تذکرۃ الرشید جلد 2 صفحہ نمبر 200. آپ سن لو لیاقت صاحب, بولو متو. اس میں لکھتے ہیں حضرت مولانا صادق الیقین صاحب ایک بار سخت علیل ہوئے. ارے اب چپ ہو یار, اب چپ ہو, بڑبڑ مت کرو. سخت علیل ہوئے, واقفین احباب میں یہ خبر سن کر پریشان ہو گئے اور حضرت سے عرض کیا دعا فرما دیں. حضرت خاموش رہے اور بات کو ٹال دیا. جب دوبارہ عرض کیا گیا تو آپ نے تسلی دی اور یوں فرمایا, میاں وہ ابھی نہیں مریں گے, اور اگر مریں گے تو میرے بعد. چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ اس مرض سے صحت حاصل ہو گئی اور حضرت کے وصال کے بعد اسی سال ماہ شوال حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوئے. مکہ معظمہ بیمار ہوئے, مرض ہی میں عرفات کا سفر کیا, یہاں تک کہ شروع محرم میں واصل بحق ہو کر جنت المعلی میں دفن مدفون ہوئے. یہ تمہارے اشرف مولوی رشید احمد گنگوئی صاحب قطب عالم,
یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ابھی نہیں مریں گے تو میرے بعد مریں گے. اب ان پہ جو تم تضاد میرے اوپر فٹ کر رہے ہو نا, وہ تضاد تمہارے ان پہ فٹ ہوتا, ہمارے لیے جائز ہے وہ, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے, ہم مانتے ہیں ما کان وما یکون, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو جب قرآن سکھا دیا تو قرآن میں کون سی چیز چھپی ہوئی ہے جو اللہ نے ذکر نہیں کیا قرآن کا؟ یہ تمہارے دماغ کے پھیر ہیں اور تم اپنے مولویوں کو کافر کراتے ہو. اور دوسری جگہ سنو, یہ دیکھیے صاحب, پھر میرے ساتھ میں کتاب تذکرۃ الرشید جلد 2 صفحہ نمبر 331. لیاقت صاحب سن لو, میں تمہاری سنوں گا 2 منٹ سنوں گا, سن لو پہلے. حضرت امام ربانی قدس سرہ کو 6 روز پہلے سے جمعے کا انتظار تھا. با یوم شمبہ دریافت فرمایا کہ آج کیا جمعے کا دن ہے. خدام نے عرض کیا کہ حضرت آج تو شمبہ ہے. اس کے بعد درمیان میں بھی کئی بار جمعے کو دریافت کیا, حتیٰ کہ جمعے کے دن جس روز وصال ہوا صحیح صبح کے وقت دریافت کیا کہ کیا دن ہے, اور جب معلوم ہوا کہ جمعے کا دن ہے تو فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون. تمہارے ان قطب عالم صاحب کو اپنی موت کا وقت بھی یاد تھا کہ جمعے کا انتظار کر رہے تھے, اور جمعے کے دن جب دیکھ لیا کہ جمعے کا دن ہے تو کہہ دیا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. دیوبندیوں کچھ شرم کرو, لیاقت, کچھ غیرت کرو. میں چیلنج کرتا ہوں پوری بریلوی کو کہ ہماری یہ عبارتیں عقیدے میں داخل ہے, ثابت کر دو. تمہارے عقیدے میں نہیں تو کیا ہے یہ؟ میرا چیلنج ہے ساری. بھلے یہ بھانگ پی تھی, انہوں نے یہ بھانگ پی تھی جو کہہ رہے ہیں کہ ابھی نہیں مریں گے کل مریں گے. یہ بھانگ پی کے کہہ رہے تھے تو کیا یہ قرآن اور حدیث کو نہیں جانتے تھے؟ جب یہ مان رہے تھے کہ ہم نبی کو علم غیب نہیں مانتے تو یہ اپنے اکابر کو کیوں مانتے؟ اس سے محسوس یہ ہوا کہ دیوبندی جو ہیں جو نبی کو نہیں مانتے وہ اپنے اکابر کو مانتے ہیں. سامعین حضرات دیکھ لیجئے, یہ دیوبندی کہہ رہے ہیں لیاقت کہ یہ ہمارے عقیدے میں شامل نہیں ہے. جب تمہارے عقیدے میں شامل نہیں ہے تو تم نے کتابوں میں کیوں چھپی؟ یہ ایک طرف تو تم کہتے ہو کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا پتہ نہیں, ایک طرف تم کہتے ہو کہ نبی یہ نہیں جانتے کہ میرے ساتھ میں کیا ہوگا قبر میں, اور تمہارے مولوی اس طریقے کی ہیں کہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کون کب مرے گا, اور یہ بھی بتا رہے ہیں کہ مجھے اپنی موت کا وقت معلوم ہے, جمعے کے دن مروں گا میں. تو تمہیں تضاد نہیں دکھ رہا تھا؟ یہ کچھ غیرت کرو, شرم کرو, کچھ شرم کرو. اور سناؤں کتنے مولوی کراؤ گے کافر اپنے بولو؟ یہ تمہارے قطب عالم تمہارے فتوے سے کافر ہو رہے ہیں, تمہاری زبان نہیں کھلے گی. ہاں جواب دو. بالکل ثابت کر کے یہ عبارتیں ہمارے عقیدے میں داخل ہے یا ہمارا قائم ہے. یہ تمہارے عقیدے میں نہیں ہے تو بتاؤ, قائم ہے؟ یہ قائم ہے تو انہیں کافر مانو. پھر جنہوں نے لکھی ہے, جنہوں نے ایسا کہا ہے, انہیں کافر مانو. جب تم نبی کو نہیں مانتے جو بات, اور تم اپنے انہیں مان رہے ہو کافروں کو, تو انہیں کافر مانو. جیسے تمہارا قلم بریلویوں کے لیے چلتا ہے ایک دم کفر کے لیے, ان پہ بھی تو چلاؤ. نہیں بالکل نہیں. کیوں چلائیں گے ہم؟ کیوں نہیں چلاؤ گے؟ کیوں نہیں چلاؤ گے؟ مطلب دیکھیے سامعین حضرات, یہ ہوتی نہیں دیوبندیوں کی اوقات. یعنی نبی تو نہیں جانتے, نبی تو نہیں جانتے, لیکن ان کے مولوی جو ہیں وہ کل کی بھی بات جانتے ہیں. دیکھیے ان کی یہ عقیدے ہیں ان دیوبندیوں. تو اللہ تعالیٰ ان دیوبندیوں وہابیوں سے تمام امت کی حفاظت فرمائے. شکست تو عوام کرے گی, فیصلہ اس کا تو تم کون ہوتے ہو؟ تم کون ہوتے ہو؟ لو سنو, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے, سنو. قصص الاکابر مصنف مولوی اشرف علی تھانوی, صفحہ نمبر 12. اس پہ لکھتے ہیں یہ حضرت مولانا مظفر حسین صاحب مرحوم مکہ معظمہ میں بیمار ہوئے اور اشتیاق تھا کہ مدینہ منورہ میں وفات ہو. حاجی صاحب سے استفسار کیا کہ میری وفات مدینہ منورہ میں ہوگی یا نہیں. حاجی صاحب نے فرمایا کہ میں کیا جانوں. عرض کیا حضرت یہ عذر تو رہنے دیجئے, جواب مرحمت فرمائیے. حاجی صاحب نے مراقب ہو کر فرمایا کہ آپ مدینہ منورہ میں وفات پائیں گے. ارے شیطانوں, کچھ غیرت کر لو, کچھ شرم کرو, کچھ خدا کے خوف سے ڈرو, کچھ خدا کے خوف سے ڈر لو. یہ تمہارا تھانوی بھی کافر ہوا تمہارے فتوے سے نہیں. یہ تھانوی کا یہ عقیدہ ہے, یہ اپنی کتاب میں یہ بات لکھ رہے ہیں تھانوی تمہارے, تو یہ کافر نہیں ہوئے. یعنی نبی نہیں جانتے, نبی نہیں جانتے تو انہیں مانو کافر, انہیں کافر مانو, انہیں کافر مانو. یہ فیصلہ تو عوام کرے گی کہ تمہارے مسئلوں میں کتنا تضاد ہے. ہمارا تو عقیدہ ہے, ہمارے نبی نے تو خبریں دی ہیں, ہمارے نبی نے بتایا بھی ہے, ہمارے نبی نے بارش کی خبریں بھی دی ہیں, ہمارے نبی نے کل کہاں مرے گا یہ بھی خبریں دی ہیں. ہمارا یہ عقیدہ ہے اور یہ تضاد نہیں ہے. اس کی تفسیر پڑھ کے دیکھو, جو قرآن کی آیت ہے اس کی تفسیر پڑھو. تفسیر میں کیا ہے؟ اس کی تفسیر میں تفسیر والوں نے دیا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ ذاتی اعتبار سے کوئی نہیں جانتا, یہ ہے اس کا مقصد. ابھی تمہارے اندر اتنا علم کہاں ہے لیاقت؟ ابھی پڑھا ہو جاؤ, کسی اپنے علماء سے پڑھو جا کے. ابھی تمہیں معلوم ہی نہیں ہے اس کا مطلب کیا ہے. نہیں ٹکرا رہی ہے یہ کوئی قرآن کی آیت نہیں ٹکرا رہی. اس کا مطلب یہ ہے, مفسرین محدث اکرام اس میں اس کی تشریح کر رہے ہیں اس آیت کے سورہ لقمان کی آخر کی, کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ذاتی اعتبار سے کوئی نہیں جانتا.
یہ مقصد ہے اس کا, سمجھے نہیں؟ ابھی تم جاہل ہو, جا کے کہیں مکتب میں پڑھو, ابھی جاؤ سفلے مکتب ہو. ابھی ذاتی اعتبار سے کوئی نہیں جانتا, صفاتی اعتبار سے سب جانتے ہیں. نعوذ باللہ. اللہ کی عطا سے, اللہ کی عطا سے, میں صفاتی نہیں کہہ رہا ہوں. ارے جاہل صاحب, میں صفاتی نہیں کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں اللہ کی عطا سے. محدثوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ کی عطا سے جانتے ہیں, ذاتی اعتبار سے نہیں جانتے. تمہارے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ تعالی علیہ بھی اس بات کو کہہ رہے ہیں, اور تمہارے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہفت مسئلہ میں بھی اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ ذاتی اعتبار سے جو علم غیب کی نفی ہے وہ ذاتی کے لیے ہے کہیں بھی قرآن کے اندر, لیکن جو عطائی علم غیب ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا ہے, اس کی کوئی نفی نہیں ہے. میں نے تمہیں پہلے بتایا تھا کہ تم اتنے بڑے جاہل ہو, اتنے بڑے گھامڑ ہو کہ قرآن کے اندر جو علم غیب کی نفی ہے وہ ذاتی کی ہے. یہاں مراد ذاتی نہیں ہے, یہاں مراد عطائی ہے. میں تم سے جو بات کر رہا ہوں عطائی کی بات کر رہا تھا. ایسا ہے, ابھی کسی مفتی پہ جاؤ اور اپنے مفتی سے بات کرو, اور مفتی کے پاس جا کے پڑھو. تمہارے بس کی بات نہیں طاہر رضا قادری سے بات کرنا. یہ فیصلہ عوام کرے گی کہ کون کتنے پانی میں ہے. تم نے اپنے دو مولوی اپنے فتوے سے یہ کفر کے گھاٹ اتار دیے. تو ہمارے ایک سب سے بڑے قطب عالم رشید احمد گنگوہی, دوسرے تمہارے حکیم الامت اشرف علی تھانوی. یہ تم نے کہا نا تضاد ہے اور ایسے آدمی کافر ہے. تم نے شروع میں کہا تھا کہ جو ایسا تضاد مان رہا ہے وہ کافر ہے. ماشاء اللہ, اللہ کی رحمت سے مسئلہ کے اعلی حضرت زندہ باد. بریلوی نے اپنا عقیدہ بھی پیش کر دیا, اور بریلوی نے دیوبند کے دو مولویوں کو بھی کفر کے گھاٹ اتار دیا. ارے بریلویوں کا عقیدہ تو تضاد والا ہے. تضاد تمہارے مولویوں کا پڑھ کے سنا تو دیا میں نے. اب کہو نا کافر, ٹکراؤ والا ہے. اگر تمہارے اندر اتنی ہمت ہے, اتنی جرت ہے, تو کہو کہ یہ اشرف علی تھانوی کافر, مولوی رشید احمد گنگوہی کافر. ہمارے اہل سنت کے یہاں تعبیر کی جاتی ہے کافر. تعویل کرو اس کی, تب کرو تعویل. اچھا تعویل کرو, تعویل کرو, تعویل کرو, تعویل کرو, تعویل کرو, تعویل گمراہ ہے. تعویل کرو. رشید احمد گنگوہی نے جو کہا کہ یہ ابھی نہیں مریں گے تو میرے بعد مریں گے, تعویل کرو اس کی. چلو. ہاں, وہ کرامات کی, وہ کرامات کی کیٹیگری میں نہیں. کس کے صدقے میں ملی, کس کے صدقے میں ملی, کس کے صدقے میں ملی جو کل کی خبر دے رہے ہیں بے وقوف جاہل؟ کس کے صدقے میں ملی کل کی خبر دے رہے ہیں؟ یہ کرامات کس کے صدقے میں ہے؟ یہ کرامات کیا غیر نبی سے نہیں ہوتی؟ نہیں, کرامات ہے کس کے صدقے میں؟ یہ نہیں کہہ رہا میں کہ نہیں ہو سکتی, کرامات ہوتی ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے ولی بھی یہ جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے محبوبوں کے ذریعے انہیں تک یہ بات دے دیتا ہے. تمہارا عقیدہ نہیں ہے درست, تم اپنے اکابروں کو تو مان سکتے ہو اور بات, اور جہاں کسی نبی کی اور ولی کی بات آئے گی, نہیں کسی دوسرا ولی ہو کوئی ابھی یہیں, تو تم اس پر کفر کے فتوے لگانے لگو گے. لیکن تمہارے مولویوں کی جب بات آئے گی تو تم جائز مانو گے. اب مجھے یہ بتاؤ جاہل صاحب, یہ جو کرامت ولی کو نصیب ہوتی ہے کس کے صدقے میں ہوتی ہے؟ ارے پہلے قریب آؤ, موبائل دور ہے تمہارا, آواز نہیں آ رہی, آواز نہیں آ رہی. کفر کے فتوے وہاں لگتے ہیں جہاں اللہ کی ذات اور صفات کو تقسیم کرتے ہیں بریلوی. یہاں کیا ہو رہا ہے, یہاں کیا ہو رہا ہے, یہ کیوں مان لیا؟ یہاں جب تم کرامات مان رہے ہو تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ کرامات جو اللہ تعالیٰ نے اپنے ولیوں کو عطا کی ہے, یہ کس کے صدقے میں؟ یہ اللہ نے اپنی کرم سے کی ہے. کرامات کا مطلب کیا ہے؟ نبی کو چھوڑ کے انہیں دے دیا, ولیوں کو دے دی کرامات, نبی کو چھوڑ دیا, نبی کچھ نہیں دیا, نبی کچھ نہیں جانتے. معاذ اللہ, استغفر اللہ, معاذ اللہ, استغفر اللہ, ثم معاذ اللہ. دیکھیے صاحب اس دیوبندی کی, اس دیوبندی کی دیکھیے. ارے جاہل صاحب, جاہل صاحب, اللہ تعالیٰ نے جس کو بھی جو عطا کیا ہے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں عطا کیا ہے. بے وقوف صاحب, تو جس کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے عطا کیا وہ کل کی بات نہیں جانتے, اور یہ تمہارے ملا جو ہے یہ کل کی بات جاننا ہے. تو اللہ پہ قید لگا رہا, کیا قید لگا رہا, کیا اللہ پہ قید لگا رہا کہ اللہ صدقے کے محتاج ہے, نبی کے صدقے بنا اللہ کچھ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ اس کی تو ذات اتنی بڑی ہے, وہ کچھ بھی کر لے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو دنیا پیدا کی ہے تب بھی اپنے محبوب کے صدقے میں پیدا کی ہے. اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ میں تمہیں پیدا نہیں کرتا تو کچھ بھی پیدا نہیں کرتا میں. اللہ کی مصلیت سے پیدا ہے, سب اللہ کی مصلیت سے پیدا ہے. ارے میں یہ کہہ رہا ہوں, میرا مقصد کیا ہے؟ میرا مقصد یہ ہے کہ یہ جو تم نے کرامت مان لی اپنے مولویوں کی, جب بتائی تو کرامت مان لی, تو یہ کرامت کیا مولویوں کو ہو سکتی ہے, نبی کو نہیں ہو سکتی؟ یعنی جو اللہ کے پیارے محبوب ہیں انہیں تو کوئی بات معلوم نہیں کہ کل کیا ہوگا, لیکن انہیں تمہارے مولویوں کو معلوم ہو گئی. نبی سے جب ظاہر ہوگی تو وہ معجزہ ہوگا. ہاں, تو میں یہ تو کہہ رہا ہوں جب نبی سے معجزہ ظاہر ہوگا تبھی ولی کی کرامت بھی ظاہر ہوگی. بے وقوف صاحب, تو نبی یہ بھی جانتے ہیں کہ کون میرا امتی جنت میں جائے گا اور کون دوزخ میں جائے گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی جانتے ہیں, اور یہ بھی آپ نے بتایا ہے. سن میری بات, نبی کے معجزہ کو اور اللہ کی ذات اور صفات سے ٹکراؤ گے تو مشرک بنو گے. جس طرح تمہارا تو انہیں میں مولوی فتوی لگاؤ. یہاں میں نے تمہیں بتا دیا کہ یہاں ذاتی کا اور عطائی کا معاملہ ہے. یہ جو قرآن کے اندر آیت ہے نہیں, یہاں محدثین اکرام نے جو فیصلہ کیا ہے اس کا, حدیث وہ پڑھو تفسیریں,
तफसीरों में लिखा है तो उसका मकसद ये है, सुनो बात सुनो, इसका मकसद ये है, अरे बात सुनो पहले, जाहिल साहब हो तुम, जानते नहीं कुछ कोरा कागज हो। जिन्होंने इसकी तफसीर की है, जो सूरतें कुरान के अंदर गैब की नफी में है, उसका मतलब ये है कि ये जाती इल्म गैब, जाती की नफी है, जाती की, अताई की नफी नहीं है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बता दिया है कि कौन किसका बेटा है और कौन जन्नती है और कौन जहन्नमी है। ये भी हदीस में आपको पढ़कर सुना सकता हूँ, मगर टाइम लंबा हो गया। अब जाइए, आप किसी दिन मैं तुमसे इस मौजूद पर बात करूंगा कि जो तुमने कहा था कि जो गैरुल्लाह से मदद मांगते हैं, किसी गैरुल्लाह से मदद मांगते हैं कि उस पर क्या हुक्म लगेगा, ये भी मैं तुमसे बात करूंगा। और मैं तुम्हें देखूंगा कितने बड़े तुम पढ़े लिखे हो, तुम गुरु में बहुत बोलते हो, तुम सिर्फ घामड़ हो, घामड़। तुम जबान दराजी कर सकते हो, जुबान की जबरदस्ती कर सकते हो, तुम्हारे बस की बात नहीं है कि तुम ताहिर रजा कादरी से किसी बात पर बात कर लो, किसी मौजू पे। हाँ, अरे तुम्हारी हिम्मत ही नहीं हो रही, तुम अभी अपने मौलवियों को खोलो। ये बता दो, ये तुम्हारा घामड़ जो था रशीद अहमद गंगोही, इसने कैसे कह दिया कि ये मरेंगे, अभी नहीं मरेंगे, मेरे बाद मरेंगे तो हाँ, करामात थी तो करामात इसे हासिल हो गई, इसे हासिल हो गई। नबी नहीं जानते कि कल कौन कहाँ मरेगा। अरे जाहिल, मैं ये तो पूछ रहा हूँ कि जो नबी है, नबी को ये मालूम नहीं कि कौन कल कहाँ मरेगा, इधर से मालूम हो गई कहाँ मरेगा, ये नहीं मरेगा, मुझसे पहले नहीं मरेगा ये। अरे जाहिल, कुछ सबक सीख ले, जाहिल साहब कुछ सीखो, कुछ सीखो, अरे कुछ सीखो, अरे सीखो, कुछ सीखो, अरे कुछ सीखो, कुछ सीखो, कुछ पढ़ो। ऐसा है, बुग़्ज़े नबी दिल से निकाल दो देवबंदियों, नबी से मोहब्बत करो। रोज़े महशर में नबी की बारगाह में हाजिरी होगी और नबी के सामने पेश होना पड़ेगा, अल्लाह के सामने पेश होना पड़ेगा। ये बुग़्ज़े नबी निकाल दो। नबी से आगे अपने अकाबिरों को मत बढ़ाओ, इन मौलवियों को, कि यानी जो बात नबी नहीं जानते वो तुम्हारे मुल्ला जानते हैं। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। चलिए सदाम काटो, इनका खून काटो, बहुत लंबी हो जाएगी रिकॉर्डिंग। अब भाग गया, ये भागेगा, रजा खन्ना से देखना। मतलब ज्यादा लंबी हो जाएगी रिकॉर्डिंग, मैं ज्यादा लंबी रिकॉर्ड नहीं करना चाहता, कोई सुनता ही नहीं है फिर किसी दूसरे